अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फरजाना अली और आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान की आवाज। आज पाकिस्तान की आवाज में आज हम आवाज बनेंगे उन बच्चियों की जिनकी शादी कम उम्री में कर दी जाती है। कम उम्री की शादी एक ऐसा मसला है जो कि जुड़ा है बहुत सारे मसाइल और मुश्किलात से। कम उम्री की शादी इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी, तालीम, सेहत, नफ्सियाती बहबूद और बाद में पैदा होने वाली औलाद की सेहत को डायरेक्ट मुतासिर करती है। खैबर पख्तूनख्वा में कम उम्री की शादियों के आदाद और शुमार का जायजा लें जो कि हमने सरकारी और गैर सरकारी तंजीमों से हासिल किए हैं, तो हमारे सामने कुछ इस किस्म के हकायक सामने आते हैं। खैबर पख्तूनख्वा में शादियां अमूमन 16 से 18 साल के दरमियानी उम्र में होती हैं। ज़म-अज़ला में शादी 14 से 15 साल की उम्र के दरमियान हो जाती है। खैबर पख्तूनख्वा में 18 साल की 36% खवातीन शादी से कबल तालीम से महरूम रहती हैं। 32% प्राइमरी और 26% खवातीन सिर्फ सानवी तालीम हासिल कर पाती हैं। खैबर पख्तूनख्वा में 15 से 49 साल की 43% खवातीन को जिस्मानी तशद्दुद का सामना है। ज़मशुदा अज़ला में ये तादाद 56% है। खैबर पख्तूनख्वा में 15 साल से कम उम्र बच्चियों की शादी की शरह 6%, ज़म-अज़ला में ये तनासुब 8% है। 15 से 19 साल की उम्र की लड़कियों को हमल और बच्चे की पैदाइश में पेचीदगियों का सामना करना पड़ता है। मुर्दा बच्चों की पैदाइश और नौज़ायदा अमवात की शरह भी ज्यादा है। खैबर पख्तूनख्वा में दौरान हमल अमवात का तनासुब 1000 में 358 है। ये तो थे वो आदाद शुमार जो कि हमने सरकारी और गैर सरकारी इदारों से हासिल किए और आपके सामने पेश किए। मैंने मोमन में जो एक जेंडर डेस्क बनाया गया है वहां पर तैनात जेंडर डेस्क ऑफिसर लैला से कुछ बातचीत की, जो कि साइकोलॉजिस्ट भी हैं और इन तमाम मामलात को देखती हैं मोमन जिला मोमन के इलाके में। उनसे मैंने कुछ सवाल किए जो आपके सामने मैं रखना चाहूंगी। मैंने लैला से पूछा कि आप जो काम करती हैं इसका मकसद क्या है और आपके सामने किस किस्म के केसेस आते हैं, तो मुझे कुछ यूं जवाब मिला। क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट भी हूँ, तो मैंने 6 मंथ्स उधर DHQ हॉस्पिटल में एज अ साइकोलॉजिस्ट ड्यूटी सर अंजाम दी। उधर जितने भी केसेस मेरे सामने आए हैं वो चाइल्ड मैरिजेस के थे और डोमेस्टिक वायलेंस के थे। उस तरह मतलब फीमेल की शादी हो जाती थी 14 ईयर्स में या 13 ईयर्स में। उसका हस्बैंड जो होता था वो बाहर अर्निंग के लिए चला जाता था, तो उस पे डोमेस्टिक वायलेंस जो होता था वो अपने ससुराल की साइड से होता था। एक केस है जो तलाक का केस था और उसके हस्बैंड को पता भी नहीं था, लेकिन उस फीमेल को तलाक हो गई थी। उसके ससुर ने उसे तलाक दे दी थी और उसे घर से निकाल दिया था। और उस फीमेल की जो एज थी वो तकरीबन 22 थी और उसके 4 बच्चे भी थे। तो वो केस मेरे सामने आया था और वो साइकोलॉजिकली बहुत डिस्टर्ब थी और उन्होंने फिर मुझे कहा भी था कि मतलब कुछ हेल्प किया जाए। तो फिर मैंने उनको नाम वो कमेटी जो आजकल बनी है हैरासमेंट के थ्रू, तो उनको मैंने फिर वो फॉरवर्ड कर दिया था ये केस। लैला, ये बताइए कि कम उम्री की जो शादियां होती हैं उसमें लड़की और लड़के की उम्र में कितना फर्क होता है? मोस्टली लड़का भी चाइल्ड होता है, इतना डिफरेंस नहीं होता, लेकिन ऑफ कोर्स 2-3 इयर्स का होता है। लेकिन बाज़ औक़ात इस तरह भी होता है कि जो मेल होता है उनकी 2nd या 3rd मैरिज होती है तो उनका एज फिर ज्यादा होता है। कभी कोई आपके पास ऐसे केसेस भी आए कि जिसमें बच्चियों को इंतहाई शदीद किस्म के या खतरनाक किस्म की तिब्बी पेचीदगियों का सामना करना पड़ा हो? बहुत ज्यादा, क्योंकि उधर फीमेल की गायनी इश्यूज बहुत ज्यादा आ रही है और क्या नाम है डिसेबिलिटी रेट बहुत ज्यादा बढ़ गई है। डिसेबिलिटी रेट इसी वजह से माल न्यूट्रिशन की वजह से बढ़ गई है। और ये बच्चे जो आते हैं तो वो मतलब माल न्यूट्रिशन इतना होता है माँ को और वो अंडर एज भी होती है, तो उस वजह से बच्चा जो है वो डिसेबिलिटी में चला जाता है। और उधर के लोग फिर ये कहते हैं कि इस पे सो रहे हैं और ये है और वो है, तो उनको भी हमने असेस
کیا. جو بچے آتے ہیں ان کی مطلب ڈیورنگ پریگنینسی ان کی مدر کا کوئی اتنا خاص خوراک نہیں ہوتا ہے, انڈر ایج بھی ہوتی ہے, ڈومیسٹک وائلنس بھی ہوتا ہے, اوور لوڈ بھی ہوتے ہے, کام بھی مطلب بہت دور دراز سے پانی وغیرہ بھر کے لاتی ہے, تو اس وجہ سے بھی. اور دوسرا پھر یہ ہے کہ جب بچے پیدا ہو جاتے ہیں تو اس کے لیے وہ کیا نام ہے خوراک نہیں ہوتا, تو وہ بچے اس طرح ہوتے ہیں کہ بہت زیادہ کمزور پڑ جاتے, تو پھر وہ چلنے پھرنے سے پھر وہ نہیں چل سکتے. جب ادھر کی او پی ڈی وغیرہ لگتی ہے تو وہ جو بیٹھنے کی جگہ اور کھڑے ہونے کی جگہ نہیں ہوتی, اتنے سارے بچے ہوتے ہیں اور وہ علاج کے لیے آئے ہوتے ہیں. لیلا, ہمیں کچھ ایسا کیس بھی بتائیے جو کہ کم عمری کی شادی کا ہو, جو آپ کے پاس آیا ہو لیکن اس کا کوئی ایک پازیٹیو چیز بھی آپ نے دیکھی ہو یا پازیٹیو پہلو بھی آپ کے سامنے آیا ہو, اگر وہ ہمارے ساتھ ڈسکس کر لیں تو. ایک کیس اور میرے پاس آئے ہیں, وہ اس فیمیل کی شادی 5th کلاس میں ہوئی ہے اور انہوں نے اب مجھے کہا ہے کہ میں آگے, اس کے شوہر نے مجھے بولا ہے کہ میں ان کو آگے پڑھانا چاہتا ہوں کیونکہ یہ بہت زیادہ انٹیلیجنٹ ہے. بہت شکریہ لیلا. ناظرین, آپ نے گفتگو سنی لیلا کی, جو کہ سائیکالوجسٹ ہیں اور ضلع مومن میں جو جینڈر ڈیسک بنایا گیا ہے وہ جینڈر ڈیسک آفیسر ہے. وہاں پر کم عمری کی شادی اور اس سے جڑے کئی اور مسائل اور مشکلات کو وہ دیکھتی ہیں. کئی کیسز انہوں نے ہمیں بتائے جو کہ جن کا ان کو سامنا رہا یا انہوں نے سنے, ان میں سے کچھ کو انہوں نے حل کرنے کی بھی کوشش کی. ظاہر ہے سجیشنز دی جاتی ہیں, ان کو بتایا جاتا ہے جو کپل ہوتا ہے اگر کپل آئے تو. اور ہم نے دیکھا کہ ایک اچھی بات یہ ہے کہ کچھ کپلز بھی ان کے پاس آ رہے ہیں. تو بہرحال حکومت کی ایک کوشش ہے, اس طرح کے جینڈر ڈیسک بنائے گئے ہیں مختلف اضلاع میں, جن کا مقصد یہ ہے کہ وہ لوگوں میں اویئرنس پیدا کریں اور پھر سائیکولوجیکل جو ایشو ہیں ایسے علاقوں میں, ظاہر ہے جہاں کا اپنا ایک سوشل سٹرکچر ہے, جہاں کے اپنے کچھ ویلیوز ہیں, روایات ہیں, جن میں جکڑے ہوئے وہ لوگ آج بھی ان پرانے رسم و رواج پر چلنے پر مجبور ہیں, لیکن ان کو ایک نیا راستہ, ایک مثبت راستہ دکھانے کی ظاہر ہے کوشش کرتے رہنا چاہیے. یہ کوشش ہم اپنے آج کے اس پروگرام کے ذریعے کر رہے ہیں اور یقیناً سرکاری اور غیر سرکاری ادارے بھی کر رہے ہیں, جس کی ایک مثال لیلا نے ہمیں بتائی. اور ان کی گفتگو سے جو ہم نے اندازہ لگایا تو وہ یہ چیز سامنے آئی ہے کہ نہ صرف نفسیاتی مسائل جڑے ہیں, جیسے کہ میں نے آغاز میں کہا, کم عمری کی شادیاں جب ہو جاتی ہیں بچیاں اس قابل نہیں ہوتی کہ وہ اس طرح کے مسائل کو ڈیل کر سکے, تو نہ صرف نفسیاتی دباؤ کا وہ شکار ہو جاتی ہیں بلکہ وہ جو طبی پیچیدگیاں ہیں ان کا بھی ان کو سامنا کرنا پڑتا ہے. تو یہ تھا پروگرام کا پہلا حصہ. یہاں پر ایک بریک لیں گے, لیکن بریک سے جب ہم واپس آئیں گے تو لیلا کی باتوں سے جو ہم نے اخذ کیا کہ نہ صرف نفسیاتی مسائل کی وجہ سے وہ ایک فیملی کے ٹوٹنے کی طرف بھی معاملہ چلا جاتا ہے بلکہ طبی پیچیدگیاں بھی سامنے آتی ہیں, تو ہم ان دو ایشوز پر بات کریں گے بریک کے بعد پروگرام کے دوسرے اور تیسرے حصے میں. اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہمارے ساتھ ایک وکیل موجود ہوں گی جن سے ہم پوچھیں گے کہ کم عمری کی شادیوں کے جو نتائج عدالتوں میں پھر سامنے آتے ہیں وہ کیا ہوتے ہیں, لیکن ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. بریک پر جانے سے پہلے جیسے کہ آپ نے دیکھا بات ہو رہی ہے کم عمری کی شادی کی, وہ کردار, وہ حقائق جو ہم نے آپ کے سامنے رکھے جو کہ وجوہات بن رہی ہیں کم عمری کی شادی کی, اور پھر اس کے اثرات ایک بچی پر, ایک خاندان پر اور ایک معاشرے پر کس انداز سے آ رہے ہیں, اس کی ایک جھلک آپ نے دیکھی. اب پروگرام کے اس حصے میں ہم بات کریں گے قوانین کی. کم عمری کی شادیاں کیوں ہو رہی ہیں, کیا ہمارے ہاں قانون نہیں ہے؟ اگر ایک تو یہ سوال ہے, اور دوسرا سوال یہ کہ اگر قانون ہے تو کیا اس پہ عمل درآمد نہیں ہو رہا,
क्या उसमें कुछ फ्लाज हैं, कुछ चीजें ऐसी हैं जिनकी तरमीम जरूरी है, जो वक्त की जरूरत है? ये सारी बातें हैं जो हम करेंगे। और हम इस वक्त पेशावर हाई कोर्ट में मौजूद हैं और हमारे साथ एडवोकेट महविश मुहिब काका खेल मौजूद हैं। ह्यूमन राइट इशू पर बहुत ज्यादा काम करती हैं और जिस इशू को लेकर मैं चल रही हूँ आज, उसके ऊपर भी इनकी एक तजर्बा है, मुख्तलिफ केसेस हैं जो ये देखती हैं। इनसे बात करेंगे कि मसला आखिर कहाँ है। महविश, सबसे पहले तो शुक्रिया कि बहुत अहम इशू है जिसके ऊपर बात करने के लिए आज हम यहाँ पे बैठे हैं, जो जुड़ा है हमारी बच्चियों की जिंदगी से, जो जुड़ा है हमारे माशरे से, हमारे मुस्तकबिल से। थोड़ा सा हमें ये बताइएगा, जैसे कि मैंने 2 सवाल उठाए, चाइल्ड मैरिज के हवाले से क्या कोई कानून मौजूद है? बिल्कुल मौजूद है हमारे पास। चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेंट एक्ट 1929 के नाम से हमारे पास है, लेकिन अफसोस की बात यह है कि जहाँ पे दूसरे सूबों में इसमें तरमीम हो चुकी है, हमारे सूबे में अभी तक इसमें तरामीम नहीं की गई, जो कि बहुत ज्यादा जरूरी है। अच्छा, तो क्या ऐसी तरमीम है जो वक्त की जरूरत है जिसको हमें कर लेना चाहिए? देखिए, इसमें बहुत क्लियरली मेंशन्ड है, जैसे अभी पंजाब ने अमेंडमेंट्स की हैं जो हमारे कानून में नहीं है, कि अगर कोई निकाह रजिस्ट्रार एक चाइल्ड मैरिज करता है तो उसको भी पनिशमेंट दी जाएगी। साथ ही साथ उनके वालिदैन को, जो अगर वालिदैन नहीं है तो जो गार्डियन उस बच्ची की शादी करवा रहा है, जिसकी पोजेशन उस बच्ची के पास है, तो वो उसको भी सजा दी गई है वहाँ पे। लेकिन यहाँ पे हमारे पास वो सजाएं, वो तरामीम नहीं की गई अभी तक। हमारे पास अभी भी वो पुराना 1929 का कानून चला आ रहा है। अच्छा, हम ये देख रहे हैं, जितनी मुझे मैं बाखबर हूँ या मुझे इल्म है, आप जरूर हमारी तस्दीक कीजिएगा, बहुत अरसे से चाइल्ड मैरिज पर जो तरमीम है उसके हवाले से असम्बली में बात हो रही है, कमेटियां भी बनाई गई, चीजें जो हैं वो सामने भी आई, लेकिन एज के फैक्टर पर आके सारी चीजें जो हैं वो रुक जाती हैं। आपकी क्या मालूमात है? देखिए, बिल्कुल हमारा तो जो मेन यहाँ पे लड़ाई चल रही है वो एज के ऊपर ही चल रही है कि 16 साल से नहीं 18 साल करनी चाहिए, क्योंकि हमारे पास जो एक्ट मौजूद है 1929 का, उसमें एक खातून की मैरिज की एज जो है वो 16 साल है, जबकि लड़की की 18 साल है। दूसरे सूबों में 18 साल कर दी गई है, लेकिन यहाँ पे 18 साल नहीं हुई। मेरे ख्याल से अभी तक अगर आप देखें तो हमारे गाँव में, इवन शहरों में भी 16 साल की भी लड़कियों से कम उम्र की लड़कियों की शादियां हो रही है। अगर अभी तक हम इस एक्ट को इम्प्लीमेंट करने में कामयाब नहीं हुए हैं, तो हम 18 अगर एज कर भी दें तो उस एक्ट को किस हद तक हम कामयाब होंगे इम्प्लीमेंट करने में, वो भी एक क्वेश्चन है जो हम सबके माइंड में आता है। अच्छा, तो वजूहात क्या देखती हैं? क्योंकि मैं जब पार्लियामेंटेरियन से मुख्तलिफ, जैसे हम डोमेस्टिक वायलेंस के कानून पर हमारी एक लंबी स्ट्रगल है जिसमें मेरा भी कुछ न कुछ हिस्सा है, हम सब उसमें शरीक थे, तो वो एक लंबी स्ट्रगल जब पूरी हुई और हम बात कर रहे, हम उसके हवाले से साथ ही साथ बात करते थे चाइल्ड मैरिज के हवाले से, तो बहुत सारे पार्लियामेंटेरियन मुझे खुद बराह रास्त कहते थे कि देखें, आप ये शादी की उम्र वाले मामले पे ना बोला करें, क्योंकि फलां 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 माजी में, मतलब 1400 साल पहले की भी जो वो मिसालें देते हैं, एक तरफ की मिसाल है, दूसरी तरफ की मिसाल नहीं होती, तो माशरे का हिस्सा है और बस इस पे ना करें और ये मुतनाज़ा मौजू है। इसी तरह की कुछ चीजें हैं। बिल्कुल जी, वही चीजें हैं, और बहुत सारे रिलीजियस स्कॉलर्स का भी इसके ऊपर फिर ऑब्जेक्शंस आ जाते हैं कि इस्लाम में बलूगत की जो एज है उसको लिया जाए और इसके ऊपर ऑब्जेक्शंस ना हो। तो जब भी ये कानून असेंबली में आता है तो बहुत सारे रिलीजियस स्कॉलर्स का इसके ऊपर एतराजात उनके आ जाते हैं। लेकिन बलूगत की उम्र को अगर हम मेडिकल से जोड़ें, ठीक है, एक बच्ची बालिग तो हो गई है, लेकिन फिर उसके बाद भी तो बहुत सारे मराहिल है ना, उसने माँ बनना है, उसने घर को देखना है, ये सारी चीजें भी तो उस पे आ जाती हैं। क्या सिर्फ बलूगत ही वाहिद वो है? नहीं जी, अगर हम देखें तो बहुत सारी ऐसी खवातीन जिनकी शादियाँ 16 साल से कम, मोस्टली 12-13 साल की उम्र में हुई हैं गाँव में, या हम उसे मेरे कहते हैं, क्योंकि गाँव तो एक बड़ा आ जाता है, फिर अंदर छोटे छोटे मेरे होते हैं। उनमें भी अगर हम देखें तो बहुत सारी लड़कियां फिर वो जिम्मेदारियां जो घर की होती हैं वो नहीं संभाल पाती। बच्चों की पैदाइश सबसे बढ़कर, बच्चों की पैदाइश तो बाद में होती है, पहले तो शोहर को संभालना, घर को संभालना, सास ससुर के मसले, फिर बच्चे जब आ जाते हैं बच्चों को नहीं संभाल पाती और उसके ऊपर फिर उनकी लड़ाइयां शुरू हो जाती हैं, जहाँ पे डोमेस्टिक वायलेंस का इशू भी आ जाता है, और यही भी एक रीजन बन जाती है तलाक की या डिसोल्यूशन ऑफ मैरिज की। हम कहते हैं आजकल तलाक की शरह बढ़ गई है, तो तलाक की शरह क्यों बढ़ गई है? क्योंकि वो लड़कियां जिम्मेदारियां ना अपनी उठा सकती है, ना अपनी शोहर की उठा सकती हैं, ना अपने बच्चों की उठा सकती हैं, जिनकी वजह से लड़ाइयां होती हैं और एंड वो
طلاق پہ ہو جاتی ہے۔ اچھا مہوش، آپ کے پاس آنے کا جہاں ایک طرف قانون کو سمجھنا تھا کہ ہم اس وقت کہاں کھڑے ہیں، دوسرا میرا یہ تھا کہ لوگوں کو، ناظرین کو، اپنے دیکھنے والوں کو تھوڑی سی یہ بھی پکچر دیں کہ آپ کے پاس کس قسم کے کیسز آتے ہیں چائلڈ میرج کے حوالے سے، اگر ہم مطلب اس کی سویئر سچویشن پھر کیا ہو جاتی ہے؟ دیکھیں، ایک تو جیسے میں نے پہلے بھی ڈسکس کیا ہے کہ غربت بہت بڑا ایشو ہے۔ بہت سارے لوگ نہ تو اپنی وہ بیٹوں کو ایجوکیشن نہیں دے پاتے، تو بیٹیوں کو تو وہ پہلے کنسیڈر ہی نہیں کرتے، تو غربت سب سے بڑا ایشو ہے۔ دوسرا جو ایشو ایک نیا ہمارے پاس چل کر آ رہا ہے، یہ جو ایکسٹرا میرٹل افیئرز ہوتے ہیں۔ میرے پاس ایک ریسنٹ کیس ہے جس میں ایک بیوہ ہے جس کا افیئر تھا کسی آدمی کے ساتھ، اور اس نے اس آدمی کے ساتھ اپنی بیٹی کی منگنی کرا دی ہے۔ یہ بہت بڑا ایشو جو ہے یہ میرے پاس سامنے آیا، اور جو بہت افسوس کی بات ہے کہ اگر آپ اپنے صرف اس وجہ سے اپنی بیٹی کی شادی کر رہی ہیں کہ لوگ مجھ پر انگلیاں نہ اٹھائیں اور میں اپنی بیٹی کی شادی کر دوں اس کے ساتھ۔ اس کے اوپر کافی اعتراضات بھی ہوئے۔ ان کی پھپھوؤں کو نارملی اچھا نہیں سمجھا جاتا اور بڑا ولن دکھایا جاتا ہے، لیکن اس بچی کی پھپھوؤں نے اس کے اوپر ایکشن لیا، پولیس میں اس کے اوپر رپورٹس ہوئی، لیکن چونکہ اس خاتون کی پولیس میں بھی رسائی تھی تو وہاں پہ اس نے اپنی کانٹیکٹس کے تھرو وہ چیز ٹرن ڈاؤن کر دی۔ ہم لوگوں نے اومبرس پرسن کے پاس بھی یہ کیس جمع کیا، چونکہ اس بچی کی پراپرٹی بھی اس کے اندر انوالو تھی اور وہ آدمی پراپرٹی کو بھی ہڑپ لینا چاہتا تھا، اور ساتھ ہی ساتھ والدہ کے ساتھ اس کا افیئر بھی تھا۔ بچی کی عمر کیا بتائی آپ نے؟ بچی کی عمر 10 سال تھی۔ 10 سال کی بچی کی؟ 10 سال کی بچی تھی، اور انہوں نے کہا کہ اس کی ہم شادی تو نہیں کرا رہے، اس کی بھی انگیجمنٹ ہو گئی ہے۔ یہ مسئلہ کافی عرصہ چلتا رہا۔ ابھی اس بچی کی عمر 14 سال ہے اور ابھی تک لڑائی چل رہی ہے۔ اس حد تک یہ بات آ گئی تھی کہ اس خاتون نے جس کا افیئر تھا اس آدمی کے ساتھ، اس نے خود اس آدمی کو کہا کہ آ کے یہاں پہ تم فائرنگ کر دو، اور غگ کا جو ہم جس کو بہت برا چیز سمجھتے ہیں اپنے معاشرے میں، اس نے اسے غگ کی ترجیح دی کہ آؤ تم غگ کر لو اس لڑکی کے اوپر تاکہ اس سے کوئی اور شادی نہ کر سکے۔ تو اب یہاں پہ ہم کہتے ہیں کہ ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے، تو یہاں پر ایک ماں جو ہے وہ اگر ایسا کردار ادا کر سکتی ہے تو ہم اس سے ہولناک سچویشن کی بات کی۔ میں نے بہت سارے کیسز ابھی اسٹڈی کیے تو اس میں یہ چیز دیکھنے میں آئی کہ کم عمری کی شادیوں میں نارملی یہ جو غگ، میں آپ کو بتا دوں ناظرین کہ یہ ایک رسم ہے، پختونخوا میں یہ ہوتی ہے، ٹرائبل میں پہلے ظاہر ہے زیادہ ہوتی تھی، اب پورا اوورآل چونکہ پختونخوا ہو گیا ہے تو اس میں یہ ہے کہ کوئی لڑکا کسی بچی سے یا لڑکی سے شادی کرنا چاہتا ہے یا کسی عورت سے شادی کرنا چاہتا ہے تو اس کے گھر کے باہر فائر کر دیتا ہے، جس سے اندازہ ہو جاتا ہے کہ بس اب یہ لڑکی جو ہے میری ہو گئی، چاہے وہ اب شادی ہو یا نہ ہو، لیکن ساری عمر کے لیے اس کو ایک قسم کا فکس کر دیا جاتا ہے کہ اب کوئی اور اس کو رشتہ نہیں بھیجے گا۔ اگرچہ اس کے خلاف خیبر پختونخوا میں قانون سازی ہو چکی ہے، لیکن مہوش بتا رہی ہے کہ ابھی بھی اس رسم کو بطور ہتھیار استعمال کیا جاتا ہے۔ مہوش کوئی اور ایسا کیس بتائیے کہ جس میں بچی کو پھر میڈیکل پرابلمز بھی ہو گئے ہوں اور مسائل ہو گئے ہوں۔ دیکھیے جی، میرے پاس ایک کیس آیا تھا، وہ بھی چارسدہ کی، انفارچونیٹلی وہ بھی چارسدہ سے بلونگ کرتی تھی۔ اب بھی وہ 16 سال کی، میرے پچھلے دن اس سے ملاقات ہوئی اور اس کے 2 بچے ہیں۔ 16 سال کی عمر میں اس کے 2 بچے ہیں، اور دونوں بچے، ایک بچہ اس کا 2-3 سال کا ہے اور ایک جو ہے اس کا ابھی 1 سال کا بچہ ہے۔ تو بہت افسوس کی بات ہے کہ اس کی 12 سال 13 سال میں شادی ہوئی تھی۔ وہ بچی، اس کو میڈیکل ایشوز بھی ہوئے کافی زیادہ، اور اس بچی کو بلیڈنگ کا ایشو بہت زیادہ تھا، اور اس کے بعد اب جب اس سے میری ریسنٹلی پروگرام میں ملاقات ہوئی، اس نے کہا کہ مجھے دوسرے ایشوز بھی سٹارٹ ہو گئے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے گائنی ایشوز جو ہیں اس بچی کو ہیں، ساتھ ساتھ ان کو ہارمونل ایشوز بھی سٹارٹ ہو گئے ہیں۔ تو اس کا جب میری پچھلی مرتبہ ملاقات ہوئی تو اس نے کہا کہ میرے گھر میں اتنے لڑائی جھگڑے ہو رہے ہیں کہ میں اب اپنے شوہر سے خلا چاہتی ہوں۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب اگر 16 سال کی عمر میں ایک بچی کسی سے خلا لیتی ہے اور اس کے ڈومیسٹک ایشوز بھی سٹارٹ ہو گئے ہیں، ساتھ میں اس کو میڈیکل ایشوز بھی ہیں، تو اور ساتھ ہی ساتھ اس کا جو چھوٹا بچہ ہے اس کو وہ بچہ بھی تھوڑا سا معذور ہے۔ یہ کیس بالکل، یہ چیزیں جو ہیں ہم نے دیکھی ہیں۔ بہت شکریہ مہوش محب کاکا خیل کی باتیں آپ نے سنی۔ چونکہ مہوش مختلف غیر سرکاری اداروں کے ساتھ، ہیومن رائٹس کے جو ادارے ہیں ان کے ساتھ بھی کام کرتی ہیں، تو ان کے پاس اس طرح کے کیسز آتے ہیں کہ جس میں بچیوں کو، خواتین کو ایڈوکیسی کی ضرورت ہوتی ہے، اور وہ چونکہ بہت نزدیک ہے اسی لیے ہم نے سوچا کہ 2-3 کیسز بھی جانے تاکہ آپ کو اس ایشو کی جو ایک شدت ہے اس کا بھی اندازہ ہو سکے۔ اور وہ جو ہم بات کر رہے تھے کہ جو ایک تو کچھ ریزن ہے جس کی وجہ سے کم عمری کی شادیاں ہو رہی ہیں، اب کم عمری کی شادی کی وجہ سے جو ایفیکٹ آ رہے ہیں وہ آپ نے دیکھا کہ 16 سال کی بچی کو خلا چاہیے، اور خلا کیوں چاہیے کہ وہ میڈیکلی
اس نہج پر پہنچ گئی ہے کہ وہ اب ایک شادی شدہ لائف نہیں گزار سکتی. یہ وہ معاملات ہیں، وہ سنجیدہ معاملات ہیں، وہ مشکل معاملات ہیں جس کو کہنا بہت مشکل ہے، لیکن کہنا پڑے گا. بہت سارے لوگ جو ہیں وہ ایسی باتیں ہمیں خاموش رہنے کے لیے کہتے ہیں کہ ایسی باتیں کرنے کی نہیں ہوتی، لیکن یہی باتیں ہیں کرنے کی. کیونکہ اگر آپ نے ایک ایسا پاکستان دیکھنا ہے کہ جس میں جو پوری پاپولیشن ہے وہ اس میں اپنا کردار ادا کر سکے، یہاں پر عورت مرد سب مل کر چل سکے،